قرآن یسوع مسیح کے بعد دوسرے سلامتی کے نام میں آپ سب سلام آپ سب کو ادھر ادھر دیکھو ہماری کلام خدا سے آج ہم سیکھیں گے کہ عید پینتیکوست کے روز جو خداوند کا روح القدس نازل ہوا اس روح القدس کے نازل ہونے کا مقصد کیا تھا. آمین. پترس کے خط میں چلے میرے ساتھ. پترس کا پہلا عام خط, اس کا پہلا باب, اس کی 15 آیت کلام مقدس میں سے ہم پڑھیں گے. 15 اور 16 آیت. بہن نازیہ کے ساتھ مل کر ہم اس کو پڑھیں گے. آمین. آئے اپنے سروں کو خداوند کے حضور میں جھکائیں, ہم دعا کریں. آج بہت زیادہ گرمی ہے تو میں چاہوں گا کہ مختصر سا کلام کروں. مجھے یوں لگ رہا ہے کہ پاکرو کی بھی گرمی ہے اور دوسری بھی گرمی ہے. آج تمام تر دنیا میں خداوند کی پاک عید, عید پینتیکوست کو منایا جا رہا ہے. بہت سارے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ شاید عید پینتیکوست جو ہے وہ نئے عہد نامہ کی عید ہے اور اس کا آغاز تب سے ہوا ہے جب سے روح القدس نازل ہوا. اعمال کی کتاب 2 باب میں جس کا ذکر ہے کہ انہوں نے بیگانہ زبانیں بولی. لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ شاید یہ عید تب سے شروع ہوئی ہے, پر جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں تو ہم پر یہ واضح ہو جاتا ہے کہ احبار کی کتاب میں اس کے 23 باب میں خداوند پاک خدا نے اپنی پاک عیدیں منانے کا, 7 پاک عیدیں منانے کا حکم دیا تھا اپنی قوم کو, جن میں پہلی عید عید فصح, دوسری عید عید فطیر, تیسری عید پہلے پھلوں کی عید, چوتھی عید پینتیکوست ہے. اور یہ چوتھی عید ہے, آپ نے پچھلے چند ماہ میں ہمارے ساتھ خداوند کی عیدوں کو منایا. ہم نے فصح کی عید منائی, پہلے پھلوں کی عید منائی, عید فطیر منائی, اور بڑی خوشی کے ساتھ ہم نے ان عیدوں کو منایا. وہ 3 عیدیں تھیں اور آج جو ہم عید منا رہے ہیں یہ خداوند نے جو 7 عیدیں مقرر کی تھیں ان میں سے یہ چوتھی عید ہے. اور اسے شریعت کی عید کہا جاتا ہے, اسے بائبل کی عید کہا جاتا ہے, اسے اسرائیلی عید کہا جاتا ہے, اسے یہودی عید کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. بہرحال جو سب سے بہترین اسے نام دیا گیا ہے بائبل میں وہ خداوند خدا نے آپ دیا ہے, اور اس نے کہا ہے کہ میری یہ عیدیں جن کا تم کو مقدس مجمع میں اعلان کرنا ہے وہ یہ ہیں کہ یہ خداوند کی عیدیں ہیں, یہ یہوہ پاک کی عیدیں ہیں, یہ کسی اور کے ساتھ منسوب نہیں ہے. ان کا ڈائریکٹ تعلق یہوہ پاک خدا کے ساتھ ہے, اور یہوہ پاک خدا نے اپنی قوم کے لیے, اپنے قریب آنے والے لوگوں کے لیے بہتر یہ جانا اور بہتر طور پر یہ جان کر اس نے یہ عید عطا کی تاکہ اس کے لوگ یہ عید منائے. آمین. آمین. بنی اسرائیل ایک عرصہ سے عید پینتیکوست کا دن مناتے آئے تھے اور یہ خدا کا حکم تھا. خدا کے حکم کے ساتھ وہ یروشلم میں جمع ہوتے رہے ہیں اور وہاں پر اس عید کو مناتے رہے ہیں. اور عید پینتیکوست کا جو مشہور واقعہ ہے, جب خدا یسوع مسیح کے شاگردوں پر روح القدس نازل ہوا تو وہ بھی بڑی خوبصورت بات تھی کہ وہاں پر شاگرد اور تمام تر قوم کے لوگ جو اس شہر میں اس روز جمع تھے وہ سارے کے سارے خدا کا حکم ماننے کے لیے جمع تھے. آمین. تو ہم یہ کہیں گے کہ وہ شریعت کی تابعداری کے لیے وہاں پر جمع تھے,
खुदा के हुक्म की फरमा बरदारी के लिए वहाँ पर जमा थे और मुख्तलिफ ममालिक में से यहूदी जो थे उस रोज़ यरूशलम में जमा थे, जहाँ फरमा बरदारी के बाइस खुदा के साथ चलते रहने के बाइस, खुदा के हुक्मों के मुताबिक चलते रहने के बाइस रूहुल कुद्स जो था जब रसूलों पर नाजिल हुआ, तो इसी रूहुल कुद्स की बरकत, इसी रूहुल कुद्स का नजूल जो इन्होंने देखा और इसकी बरकत देखी, तो इससे 3000 लोग जो थे वो उस रोज़ तब्दील हुए, और ये तब्दीली जो थी ये हुक्म की ताबेदारी के सबब से थी। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। हम ये तो बड़े शौक और बड़े जोश के साथ कहते हैं कि जी वो पहले दिन ही 3000 लोग जो सन उन्होंने बचा के मिल गए सन, पर वो 3000 लोग कर क्या रहे थे वहाँ पर, इतने सारे लोग क्या कर रहे थे। 3000 तो वो हैं जो सिर्फ ईमान लाए थे, बाकी जो और भी बहुत सारे लोग थे जो ईमान नहीं भी लाए, ये इतने सारे लोग एक शहर में कर क्या रहे थे। ये ईद पेंतीकोस्त मनाने आए थे, और ईद पेंतीकोस्त को यहाँ पर मनाने का हुक्म किसने दिया, खुदा ने दिया। ये खुदा का हुक्म और शरीयत की ताबेदारी के लिए आए थे, और इसलिए जो खुदा के हुक्म के करीब रहता है खुदा की बरकत उस पर नाजिल होती है और वक्त पर खुदा उसे बरमंद करता है। हालेलुया, हालेलुया। ईद पेंतीकोस्त के रोज जब रूहुल कुद्स नाजिल हुआ, तो सिर्फ हम ये ख्याल करते हैं कि शायद उन्हें दलेरी के लिए रूह अता किया गया, सिर्फ दलेरी के लिए नहीं, इस रूहुल कुद्स के नाजिल होने के बहुत सारे मकासिद थे, बहुत सारे मकासिद थे, बहुत सारे काम थे जो रूहुल कुद्स के वसीला से रसूलों और कलीसिया की ज़िंदगी में हम देखते हैं। पर जो बड़ा मकसद था खुदा का वो ये था कि रूहुल कुद्स के वसीला से अपने लोगों को पाक किया जाए। आमीन, आमीन। भाई अगर हम कहें कि सिर्फ उन्हें दलेरी देनी थी तो क्या उन्हें पाक नहीं करना था? हमेशा पाक लोग दलेर होते हैं, नापाक लोग दलेर नहीं होते। आमीन। मुझे एक बात बताएं, झूठा आदमी दलेर होता है या कि सच्चा? तो दलेरी हमेशा पाक लोगों के साथ होती है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। एक बंदा जो जनाकार है वो सरेआम खड़ा होकर कहेगा कि मैं जनाकार हूँ, या कि जो नहीं जनाकार वो सरेआम खड़े होकर कहेगा कि मैंने कभी जना नहीं किया? तो दलेर कौन है भाई? जो हुक्म के मुताबिक चलता है, जो पाक है वो दलेर है। इसलिए शागिर्दों को पाक किया गया और इन्हें जुर्रत और दलेरी अता की गई। हालेलुया, हालेलुया। खुदा का हुक्म इंसान को पाक करता है, खुदा का हुक्म इंसान को दलेर करता है। दूसरे मानों में ये कहेंगे कि खुदा का कलाम इंसान को पाक करता है और खुदा का कलाम इंसान को दलेर करता है। आमीन। फिर वो किसी के आगे झुकता नहीं है, किसी के आगे झुकता नहीं है, चाहे जितना बड़ा फ़ायदा क्यों ना हो वो ठुकरा देगा, चाहे कोई उसे अपनाए या ना अपनाए वो कबूल नहीं करेगा। आमीन। तो शागिर्दों को इस रोज़ जो रूहुल कुद्स हासिल हुआ, और मुझे और आपको जो रूहुल कुद्स हासिल होता है, इस रूहुल कुद्स का मकसद ये है कि पाक हों। हमने पाक क्यों होना है? खुदा हमसे पाक होने की डिमांड क्यों करता है? क्योंकि हमारा बुलाने वाला पाक है। आमीन, आमीन। लोग कहते हैं कि जिस शागिर्द को फजल के दौर में थे इसलिए वो फजल की तालीम देते हैं और शरीयत की तालीम वो नहीं देते थे। तो ये जो लफ्ज़ हमने पढ़े हैं कि पाक हो क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला पाक है, मुकद्दस हो क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला मुकद्दस है, ये लफ्ज़ जो है ये तोरेत के हैं, ये शरीयत की किताब के हैं, ये हुक्म है। और ये हुक्म बनी इसराइल कौम पर इस बात को जाहिर करता था कि खुदा पाक है, उसने तुम्हें चुन लिया है, अब तुम भी पाक बनो। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। बनी इसराइल के लोग, जैसे आज हमारी कौम में बहुत सारे पाक हैं, बहुत सारे नापाक हैं,
بہت سارے پاکیزگی کی راہ پر چلنا چاہتے ہیں، بہت سارے چلنا ہی نہیں چاہتے۔ یہی حال اس قوم میں بھی تھا، پر خدا نے ہر دور میں اس قوم میں سے بھی وہ لوگ چنے ہیں جو پاک ہونے کی تمنا کرتے تھے۔ آمین۔ جو ناپاک رہنا چاہتے ہیں خدا انہیں پسند نہیں کرتا، جو کوشش کرتے ہیں خدا انہیں پسند کرتا ہے۔ اور یہ ان کی کوششیں ہی تھیں کہ انہیں روح القدس بھی عطا ہوا کہ اب انہیں بے ساکھیوں کے ساتھ نہیں چلنا، بلکہ روح القدس کے پر لے کر خدا ان کے حکموں کی فضا میں انہیں دوڑنا ہے، سیر کرنی ہے۔ آمین آمین۔ تو جو حکم پر چلنا نہ چاہے خدا اسے رد کر دیتا ہے، اور جو حکم کی مخالفت کرتا ہے خدا اسے بھی رد کر دیتا ہے۔ خدا اسے پسند کرتا ہے جو حکموں پر چلنا چاہتا ہے۔ آج میں اور آپ خدا کے حضور میں کیوں جمع ہیں؟ کیونکہ ہم خدا سے پیار کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا کے حکم سے محبت کریں، ہم اس کے حکم کے مطابق چلیں، ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند ہمیں بخش دیجئے اپنی قوت تاکہ ہم آپ کے فرما بردار ہو سکیں۔ تو فرما برداری آپ کو بائبل سکھائے گی، فرما برداری آپ کو حکم سکھائیں گے کہ فرما برداری ہوتی کیا ہے۔ آمین۔ اس لیے پہلے حکم کو جاننا ضروری ہے۔ اگر ہم حکم کو نہیں جانتے تو ہم کبھی بھی فرما بردار، وفادار، تابعدار ہو ہی نہیں سکتے۔ پاک ہونا چاہتے ہیں تو حکم کو پڑھیں، پاک ہونا چاہتے ہیں خدا کے کلام کو جانیں۔ اگر کلام کو نہیں جانیں گے تو پاک بھی نہیں ہوں گے، پھر ہم پاک ہوں گے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ صرف مجھے مثال یاد نہیں آ رہی، یعنی کہ اپنے ہی آپ میں ہم پاک بن جاتے ہیں، اپنے ہی آپ میں ہم ہیرو بن جاتے ہیں، اپنے ہی آپ میں ہم بڑے اچھے کردار کے مالک بن جاتے ہیں، چاہے کلام کی نظر میں ان چیزوں کی کوئی ڈیمانڈ نہ ہو، کلام ہم سے یہ مانگتا ہی نہ ہو، ہم اپنی ہی نظر میں اپنے طریقے کار کے ساتھ مجھے لفظ یاد آ گیا ہے اپنے ہی ٹیب دے راستباز بننے کی کوشش کرنے ہیں۔ ایسا نہیں، جیسا خدا چاہتا ہے ویسا بننا پڑے گا۔ آمین آمین۔ جیسا خدا چاہتا ہے ویسا بننا پڑے گا۔ جیسے اپنے ہی ٹائپ کے جو بنتے ہیں نا، وہ اپنی مرضی سے بن جاتے ہیں کہ جی چلو کلام ہے کہندہ پیا، کوئی گل نہیں، میں شراب بھی پیاں گا تو میں بڑی ساری خیرات بھی کراں گا، خدا جڑا خیرات قبول کر لے گا تو وہ حکم میرے تے لاگو نہیں ہوئے گا۔ ہم اپنے ٹائپ کے کچھ بننا چاہتے ہیں۔ آج کے اسے ان دنوں میں یہ جو دن چل رہے ہیں، اپنے ارد گرد دیکھیں، یہ قوم لوگوں کو لوٹتی ہے، چھینتی ہے، زبردستی کرتی ہے، پر ان دنوں میں اتنی خیرات کریں گے، اتنی خیرات کریں گے کہ بس وہ سمجھتے ہیں ہمارے یہ کرنے سے ہمارے گناہ جو ہیں وہ دھل جائیں گے، تو اسی بھی انجدی بنے پھرنے۔ خدا کی کہندا سانو ایرنا غرض نہیں ہے، اسی اپنے دل دی تسلی دے واسطے سب کچھ کرنا ہے۔ میرے عزیزو ایسا نہیں ہوگا، روح القدس ملا ہے تو روح القدس کے ساتھ چلیں، حکم کی تابعداری کریں، حکم کے ساتھ چلیں۔ اس حکم کو ہم کتاب مقدس میں سے دیکھیں، احبار کی کتاب میں، احبار کی کتاب اس کا 11 باب اس کی 44 آیت ہے۔ یہاں اس طرح سے لکھا ہے، کیونکہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں اس لیے اپنے آپ کو مقدس کرنا اور پاک ہونا، کیونکہ میں قدوس ہوں، سو تم کسی طرح کے رینگنے والے جاندار سے جو زمین پر چلتا ہے اپنے آپ کو ناپاک نہ کرنا۔ یہاں پر احبار کی کتاب میں اور پوری شریعت میں خدا بار بار اپنی قوم کو کہتا ہے کہ اپنے آپ کو پاک کرنا، حکم دے رہا ہے اور ساتھ میں کہہ رہا ہے اپنے آپ کو پاک کرنا، حکم دے رہا ہے اور ساتھ میں ہی کہہ رہا ہے میں خداوند تیرا غیور خدا ہوں، حکم دے رہا ہے اور ساتھ میں کہہ رہا ہے کہ میں ہی تمہارا بلانے والا تمہارا خدا ہوں، حکم دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں یہوہ ہوں۔ اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟ کہ جو حکم دیا جا رہا ہے اس کے بعد خدا اس بات کو بار بار کر رہا ہے کہ یہ حکم دینے والا کون ہے؟ میں ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تم حرام جانور نہ کھاؤ،
میری خواہش ہے کہ تم حرام حلال میں تمیز کرو، میری خواہش ہے کہ تم ایسا پہنو اور ایسا نہ پہنو، میری خواہش ہے کہ تم یہ دن مناؤ اور یہ دن نہ مناؤ، میری خواہش ہے کہ تم ایسا کرو اور ایسا نہ کرو۔ آمین آمین۔ یہ حکم کس لیے دیے گئے تھے؟ حکم دینے کا مقصد کیا تھا؟ حکم دینے کا مقصد یہ تھا کہ تم میری پاک قوم ہو، میں نے تمہیں چنا ہے، اور پاکیزگی کے دائروں میں رہنے کے لیے، پاک خدا کے قریب رہنے کے لیے تمہیں حکم ماننے ہیں، اور بغیر حکم مانے ہم پاک نہیں ہو سکتے۔ آمین آمین۔ خدا نے حزقیل کی کتاب میں 36 باب میں 25 سے 27 آیت تک کہا کہ ان دنوں میں یوں ہوگا کہ خدا نے کہا کہ میں ان پر پاک پانی چھڑکوں گا، میں ان کے بتوں کو ان میں سے دور کر دوں گا، اور میں ان میں نیا دل ڈالوں گا اور نئی روح ان کے باطن میں ڈالوں گا، اور وہ روح جو ہے وہ میرے حکموں کی پیروی کرے گی۔ خدا کو اعتراض حکم سے ہے یا کہ حکم نہ ماننے والوں سے ہے؟ آج ہم کہتے ہیں کہ حکم نہیں چاہیے، سانو حکم سے زندگی نہیں ہے، سانو روح چاہیے۔ بھائی خدا کا خوف کھائیں، کچھ تھوڑا سا سوچیں، حکم میں خرابی نہیں ہے، خدا کی شریعت میں خرابی نہیں ہے، خرابی ہم میں ہے جو ہم خدا کے حکم کے مطابق چل نہیں پاتے۔ آمین۔ اور مجھ میں تو اتنی جرت نہیں ہے کہ میں خدا کے کسی حکم کو کہوں کہ اس میں خرابی ہے، اس میں نقص ہے، کسی اور میں ہو سکتی ہے تو ہو سکتی ہے۔ میں نے کلام مقدس میں یہی سیکھا ہے کہ خدا کے حکم میں خرابی بالکل نہیں ہے۔ خدا کے حکم ایسے بھی نہیں ہے کہ جسے جیسے کسی چھڑی کو خدا نے اٹھایا ہوا ہے کہ خبردار تسی میرے کو آئے تھے، بلکہ حکم اس لیے دیے گئے ہیں جو میرے قریب آنا چاہتا ہے وہ پاکیزگی کو اختیار کرے۔ آمین۔ خدا ان کے علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ 613 احکام ہیں، اور میں نے 613 احکام جب پڑھے تو میں نے ایک حکم بھی ایسا نہیں پایا کہ جس پر میں انگلی رکھ سکوں اور کہہ سکوں کہ اے والا حکم نہیں سی ہونا چاہیے تھا۔ سب حکم پاک ہیں۔ آمین۔ سب حکم پاک ہیں، اور روح القدس ہمیں اس لیے دیا گیا ہے تاکہ ہم حکموں کی پیروی کریں۔ باغی روح حکم کی تابعدار نہیں ہے، پر اگر خدا فرما بردار روح ہمارے بدن میں ڈال دے، جیسا لکھا گیا ہے کہ نیا دل اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈال دوں، جب خدا ہمارے اندر اس خرابی کو دور کر کے اس کا نقص ٹھیک کر دے، تو کیا ہم حکم کی تابعداری نہیں کر سکتے؟ ہم آسانی سے کر سکتے ہیں، کیونکہ خدا ہمارے ساتھ ہے۔ آئے میرے عزیزو، عید پینتیکوست کے روز ہمیں جو فضل کا روح حاصل ہوا ہے، ہم اس کی تابعداری میں چلیں، پاک ہوں، حکموں کے فرما بردار ہوں، اور خدا ان کے ساتھ میل ملاپ رکھیں تاکہ آخری روز ہم شرمندہ نہ ہوں۔ آمین۔ آئے اپنے سروں کو خدا ان کے حضور میں جھکا